बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स। सर ज़फ़र यूट्यूब के जी ट्यूटर चैनल से टॉपिक है हमारा आज कालब और उसकी इकसाम, मैट्रिक्स या मैट्रिसेस और उसकी टाइप्स। तो स्टूडेंट आम तौर पर मैट्रिक्स की जो टाइप्स हैं वो 8 हैं, जिसको आम तौर पर कंसीडर किया जाता है। लेकिन मैं यहाँ ये बताता चला जाऊँ कि इसकी टाइप्स और भी हैं। हम सिर्फ वो टाइप्स डिस्कस कर रहे हैं जो ज़्यादातर इस्तेमाल होती हैं। नंबर 1 है हमारे पास रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स मुस्ततीली कालिब। नंबर दो है हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स। नंबर 3 है कॉलम मैट्रिक्स, रो मैट्रिक्स, डायगोनल मैट्रिक्स, इक्वल मैट्रिक्स, नल मैट्रिक्स और यूनिट मैट्रिक्स। मुस्ततीली कालब, मुरब्बी कालब, कालमी कालब, कतारी कालब, वतरी कालब, मसावी कालब, सिफरी कालब या फिर यक हिंसी कालब, जिसको आप यूनिट कालब का नाम देते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले तो हमें यह देखना है कि कालब जब भी लिखा जाता है उस मैट्रिक्स के लिखने का एक मखसूस तरीक़ेकार है और इसकी मखसूस लैंग्वेज है और इसको मखसूस तरीके से बयान किया जाता है। सबसे पहली चीज़ जो है वो, जब भी आप कोई कालब लिखेंगे, जब भी आप कोई मैट्रिक्स लिखेंगे तो उसे हमें ऑर्डर में लिखना पड़ता है। एक ऑर्डर उसका मखसूस होता है। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि हमारे पास ये एक कालब है, तो आप इसमें देखें कालब में हमारे पास इस कालब में बुनियादी तौर पर एक लाइन ये है और एक लाइन ये है। ये दो रोज़ हैं इस कालब में और हमारे पास कॉलम की तादाद जो है वो यूं करके अगर आप देखें तो 3 है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास इस कालब में दो लाइनें हैं, दो कतारें हैं। हम इसको ऑर्डर को m/n पढ़ते हैं। m निशानदेही करता है कि उस कालब में, उस मैट्रिक्स में लाइनें कितनी हैं और m नुमाइंदगी करता है कि उसमें कॉलम्स की तादाद कितनी है। तो यहाँ हम देखते हैं कि हमारे पास दो लाइनें हैं, तो इस मैट्रिक्स में लाइंस की तादाद चूँकि 2 है, रोज़ की तादाद चूँकि 2 है और यहाँ कॉलम जो है वो हमारे पास 3 है। तो हम इसको ऑर्डर को m/n पढ़ते हैं या 2/3 पढ़ते हैं। जिससे हमें यह अंदाज़ा हो जाता है कि इसमें जो लाइनें हैं वो 2 हैं और कॉलम्स जो हैं वो 3 हैं। लाइनों की तादाद और कॉलम्स की तादाद को अगर आप एक मखसूस अंदाज से लिख देते हैं तो इसे हम तरतीब या ऑर्डर कहते हैं। तो मैट्रिक्स का जब भी ऑर्डर लिखते हैं हमेशा इसके राइट बॉटम पर लिखा जाता है। यहाँ हम इसका ऑर्डर लिख देते हैं और आम तौर पर इसको हम पढ़ते हैं m/n। तो स्टूडेंट्स ऑर्डर के बगैर ना तो जमा किया जा सकता है, ना माइनस किया जा सकता है, ना मल्टीप्लाई, कोई भी काम नहीं हो सकता। आप जब भी मैट्रिक्स पर बात कर रहे होते हैं तो उसका सबसे पहली ज़रूरी बात जो होती है वो उसका ऑर्डर ही होता है। तो ऑर्डर को लिखने के लिए हमेशा लाइनों की तादाद पहले लिखी जाती है और उसके कॉलम्स की तादाद जो है बाद में लिखी जाती है और m/n इसको पढ़ा जाता है। तो स्टूडेंट आप चलते हैं इसकी टाइप्स की जानिब। सबसे पहली टाइप जो है उसकी रेक्ट एंगुलर मैट्रिक्स। वो मैट्रिक्स जिसमें रोज़ की तादाद और कॉलम्स की तादाद बराबर ना हो, हम उसे मुस्ततीली कालब का नाम देते हैं। जैसा कि यहाँ आप देखें कि ये ऑर्डर 2/3 है, तो ये एक मुस्ततील शक्ल का कालब है। आपके यहाँ या तो रोज़ की तादाद डिफरेंट है या कॉलम्स की तादाद डिफरेंट है। अगर आप इसको इस शेप में लिख देते हैं, मिसाल के तौर पर हम इसी कालब को यूँ भी लिख सकते हैं। तो अगर आप देखें स्टूडेंट तो इस कालब का ऑर्डर जो है ये भी कुछ ऐसा ही है। हमारे पास यहाँ लाइंस 3 हैं और कॉलम की तादाद 2 है। 3/2 या 2/3 दोनों कालब जो है वो मुस्ततील शक्ल के हैं, इसलिए हम इसको मुस्ततीली कालब का नाम देते हैं। वो कालब जिसमें जो हमारे पास मौजूद एलिमेंट्स हैं, जो हमारे पास अरकान हैं, वो कतारों के एलिमेंट्स की तादाद और हो, कॉलम्स में जो एलिमेंट्स हैं उसकी तादाद और हो, यानी कि ये मुस्ततील शक्ल का हो, तो ऐसी सूरत में हम इसको मुस्ततीली कालब का नाम देते हैं। इन दोनों का ऑर्डर जो है वो डिफरेंट होता है। ये दोनों लाइंस और कतारें आपस में बराबर नहीं होती। लेकिन अगर हम स्क्वायर मैट्रिक की बात करें तो यहाँ ऑर्डर जो है वो दोनों लफ्ज़ एक जैसे ही होते हैं। जितनी रोज़ होंगी उतनी ही कॉलम्स होंगे। मिसाल के तौर पर हमारे पास एक कॉलम ये है, हम कहते हैं ये, अगर आप इस कालब को चेक करें तो आप देखें कि इसका ऑर्डर 2/2 आ जाएगा। इसमें जितनी लाइंस हैं उतनी ही हमारे पास कॉलम्स हैं।
گویا کہ لائنز کی تعداد اور کالم کی تعداد m/n دونوں جو ہے وہ ایک جیسے ہی ہیں، اس کو ہم مربع کالم کا نام دیتے ہیں، جیسا کہ ایک مربع کی شکل میں ہے، یہ مستطیل کی شکل میں ہوتا ہے، یہ مربع شکل میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد تیسری ٹائپ جو ہے وہ ہے ہمارے پاس کالم میٹرکس، نام سے اندازہ ہو رہا ہوگا کہ اگر کوئی ایسا کالم جس میں صرف ایک ہی کالم ہو تو ہم اس کو یک کالمی کالم کا نام دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر ہم یہ کالم دیکھتے ہیں، یہ ہے ہمارے پاس، تو اسٹوڈنٹ اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو یہاں صرف ایک ہی کالم ہے، تو ہم لکھیں گے 4/1۔ اگر ہمارے پاس یہ 1 ہو تو پھر ہم اس کو کالم میٹرکس کا نام دیتے ہیں، گویا کہ اس میں کالم کی تعداد ایک ہے۔ جبکہ ہم قطاری کالم کی بات کر رہے ہوں گے تو پھر ہمارے پاس قطار ایک ہی ہوگی۔ اگر ہم اسی کو یوں لکھ دیتے ہیں تو اگر آپ دیکھیں تو یہاں ہمارے پاس لائنز کی تعداد ایک آ گئی ہے، جبکہ کالمز یہاں 1 2 3 4 ہیں۔ تو اگر اس شیپ میں آ جائے تو یہ ہمارا رو میٹرکس، چونکہ رو ایک ہی ہے، رو میٹرکس کہلاتا ہے۔ یہ کالم میٹرکس کیونکہ اس میں کالم کی تعداد صرف ایک ہے تو ہم اس کو کالمی میٹرک کا نام دیتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ اب ہمارے پاس ہے ڈائیگنول میٹرکس۔ تو ڈائیگنول میٹرکس ہم ایسے میٹرک کو کہتے ہیں جس میں مین ڈائیگنول جو ہے اس میں کوئی نہ کوئی فگر لکھا ہوا ہو، باقی سب جگہ پر زیرو ہو۔ مثال کے طور پر ہمارے پاس ایک کالم یہ ہے، یہاں ہم یہ مین ڈائیگنول ہے ہمارا، اس میں تو کوئی نہ کوئی فگر لکھا ہوا ہو، باقی جتنے بھی ہمارے پاس ایلیمنٹس ہیں اس میں زیرو ہو، زیرو کے علاوہ کوئی اور لفظ نہ لکھا ہو، ایلیمنٹ کوئی اور نہ ہو، ایسے میٹرک کو ہم ڈائیگنول میٹرک یا وتری کالم کا نام دیتے ہیں۔ یہ جو ہمارا مین وتر ہے، اس کا جو مین ڈائیگنول ہے، اس میں صرف اس میں لفظ لکھا ہوا نظر آئیں گے، اس میں کوئی ڈیجٹ لکھا ہوا نظر آئے گا، اس میں کوئی حصہ لکھا ہوا نظر آئے گا، جبکہ اس کے علاوہ باقی جتنی بھی جگہیں ہیں وہ ساری کی ساری زیرو سے فل کی جاتی ہیں۔ اس کو ہم ڈائیگنول میٹرک کا نام دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس ایکول میٹرکس۔ اسٹوڈنٹ یہ دو ایک جیسے میٹرکس کو ہم ایکول میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ خیال رکھیے گا کہ ایسے دو میٹرکس جس میں آپ کا آرڈر بھی ایک جیسا ہو، ایلیمنٹس بھی ایک جیسے ہوں، سائنز بھی ایک جیسی ہوں۔ مثلا ہمارے پاس دو میٹرکس ہیں کچھ اس طرح کے، میں کہتا ہوں یہاں ہمارے پاس یہ ہے ایلیمنٹس، اب اس کالم کا نام ہم نے رکھا اے، اور اگر ہم کسی بی کالم کو لیتے ہیں تو اس کالم میں بھی ایلیمنٹس کی تعداد بھی یہی ہونی چاہیے اور یہ دونوں ایلیمنٹس ایک جیسے ہونے چاہیے۔ ایسی صورت میں ہم ان کو مساوی میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ یہاں دیکھیں ہمارے پاس یہ میٹرکس میں 4 3 ہے، وہاں بھی اس کالم میں 4 3 ہے، -2 اور 6 ہے، وہاں بھی -2 اور 6 ہے، اور اگر آپ آرڈر کی بات کریں تو یہاں بھی 2/2 ہے اور یہاں بھی 2/2 ہے۔ آرڈر بھی برابر ہوگا دو میٹرکس کا، اور دونوں میٹرکس کے ایلیمنٹس کی تعداد کے ساتھ ساتھ سائنز سب کچھ ایک جیسا ہونا چاہیے، تو اس کو ہم مساوی میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اسٹوڈنٹ نل میٹرکس۔ نل میٹرکس سمپل سی بات ہے، یہ میٹرکس میں جب تمام کے تمام ایلیمنٹس زیرو ہوتے ہیں اس کو ہم نل میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ اگر آپ اس میں اس جگہ پر بھی زیرو کر دیتے ہیں تو چونکہ سارے کے سارے ایلیمنٹس زیرو ہو گئے، ایسے کو ہم نل میٹرکس یا زیرو میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ یہ مستطیلی بھی ہو سکتا ہے، یہ مربع بھی ہو سکتا ہے، اس میں صرف ایلیمنٹس کو چیک کیا جائے گا، ایلیمنٹس کی تعداد کتنی بھی ہو، آرڈر اس کا کوئی بھی ہو، لیکن ہر ایلیمنٹ زیرو ہو، ایسی صورت میں ہم اس کو صفری یا زیرو میٹرک یا نل میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹ آخر پر ہے ہمارے پاس یونٹ میٹرکس۔ اگر آپ کا مین ڈائیگنول جو ہے اس میں 1 ہو ہر جگہ پر، مثلا ہمارے پاس یہ کالم ہے ایک، اگر آپ کے پاس یہ کالم ہے تو یہاں ہمارے پاس 1 1 ہونا چاہیے۔ اگر یہاں 1 1 ہے تو اس کو ہم یونٹ میٹرکس کا نام دیتے ہیں عام طور پر۔ باقی جتنی بھی ہمارے پاس ایلیمنٹس ہوتے ہیں وہ زیرو ہوتے ہیں عام طور پر، لیکن یہ والا جو مین ڈائیگنول ہے اس کا، یہ والی جو ہمارے پاس صورتحال ہے، اس میں صرف اور صرف 1 کا ڈیجٹ ہی ہونا چاہیے، 1 کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا، اس کو ہم یونٹ میٹرکس کا نام دیتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس انشاءاللہ تعالی العزیز اگلی ویڈیو میں ہم ان میٹرکس کو یا میٹرسز کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، ان کی جمع تفریق ملٹیپلیکیشن وغیرہ جو ہے وہ، یا پھر اس کا ٹرانسپوز ہے
یا پھر آپ اس کی انورس شیپ ہوتی ہے، یہ ہم اس کا ڈٹرمننٹس، یہ ساری کی ساری چیزیں انشاءاللہ تعالی العزیز ایک ایک ویڈیو کی صورت میں لے کے آئیں گے۔ اسٹوڈنٹ یہ تھی ہماری چھوٹی سی ویڈیو آج، امید کرتے ہیں کہ ہماری ویڈیو سے آپ کو سیکھنے کا موقع مل رہا ہوگا۔ ہمارے چینل کو بلکہ آپ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں، اپنے کامنٹس ہم تک ضرور بھیجا کریں، اپنے دوستوں کو بھی بتایا کریں۔ اسٹوڈنٹ آپ کو جانتے ہیں کہ ہمارے اس چینل میں اکنامکس، جس میں مائکرو، میکرو، انٹرنیشنل اکنامکس، میتھمیٹیکل اکنامکس اور بہت ساری اکنامکس جو ہے وہ آپ کو سیکھنے کا موقع مل رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے چینل سے انشاءاللہ تعالی العزیز انگریزی کی گرامر کے بھی ویڈیوز جاری ہو رہی ہیں، استفادہ کیجیے گا اور اپنے دوستوں کو ضرور بتایا کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ حاضر ہوں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ والسلام۔